अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब बारी है मजीए तौहीद के बच्चों के। मोहम्मद अबूजर रऊफ, आपका उन्वान ये है अक़ीदे तौहीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। स्टेज पर तशरीफ़ फरमाए उलमा इकराम, ज़िम्मेदारान और मेहमान इज़्ज़त। मेरा नाम मोहम्मद अबूजर रऊफ है। आज मेरी तकरीर का उन्वान है अक़ीदा तौहीद। तौहीद का मतलब होता है अल्लाह को उसकी ज़ात में, सिफ़ात में और इबादत में अकेला मानना। उसकी इबादत में किसी को शरीक करना शिर्क है। अल्लाह ने हमें इसलिए पैदा किया कि हम सिर्फ उसी की इबादत करें। अल्लाह ताला का फरमान है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसानों को और जिन्नातों को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तौहीद पर चलना ही हमारा मकसद है। जो शिर्क करता है ऐसे लोगों को अल्लाह कभी माफ़ नहीं करता और मुशरिकों का ठिकाना जहन्नुम है। अगर हमारा अक़ीदा सही हो तो हमारे सारे अमाल अल्लाह के पास काबिल क़बूल होंगे, लेकिन अगर हमारा अक़ीदा कमज़ोर हो तो हमारे कोई भी अमाल अल्लाह के पास दुरुस्त नहीं माना जाएगा। इसलिए मेरे भाइयों, अपने ईमान और अक़ीदे की हिफाजत फरमाओ। मदद मांगो तो सिर्फ अल्लाह से मांगो, रोज़ी मांगना है तो सिर्फ अल्लाह से मांगो, और औलाद मांगना है तो भी सिर्फ अल्लाह से मांगो, और तमाम इबादतें अल्लाह के लिए अंजाम दो ताकि वो तुमसे खुश हो जाए और तुम्हारे मरने के बाद तुम्हें जन्नत नसीब फरमाए। अब मैं इस शेर के साथ अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आशा नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबके अक़ीदे की हिफाजत फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शीजान और रेहान को दावत देता हूँ को तशरीफ़ लाएँ। आपका उन्वान क्विज़ है। आपके सामने शीजान और रेहान दो तालिब इल्म को पेश किया गया है। इंशाअल्लाह चंद इस्लामी सवालात ये दोनों आपस में करेंगे और एक सवाल करेंगे, दूसरा जवाब देंगे, और इसी तरीके से फिर दूसरे सवाल करेंगे और जो है रेहान उनका जवाब देंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है बगौर समात फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम रेहान है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम शीजान है। मैं कुछ सवाल आपसे करना चाहता हूँ। कलमे शहादत क्या है? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। खबर में फरिश्ते कितने सवाल करेंगे? खबर में फरिश्ते 3 सवाल करेंगे। सबसे पहली वही क्या थी? सबसे पहले वही सूरह अल अलक की पहली 5 आयतें थी। खाने के आदाब क्या है? खाने के आदाब, खाना खाने से पहले हाथ धोना चाहिए, खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह कहना चाहिए, खाना दाएं हाथ से खाना चाहिए, खाना बैठकर खाना चाहिए, खाने के नुक्स नहीं निकालना चाहिए, खाने की बात की दुआ पढ़ना चाहिए। सफ़र की दुआ क्या है? सफ़र की दुआ बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर सुब्हानल्लज़ी सख्खरना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अब मैं शीजान से कुछ सवालात करना चाहता हूँ। कलमा शहादत के माने क्या है? मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है। खबर में फरिश्ते क्या सवाल करेंगे? खबर में फरिश्ते 3 सवाल करे। मन रब्बु का, तेरा रब कौन है? मन नबी का, तेरा नबी कौन है? माँ दीनु का, तेरा दीन क्या है? वज़ू किन चीज़ों से टूटते हैं? वज़ू 4 चीज़ों से टूट जाता है। पेशाब या बैतुल खला जाने से, हवा खारिज होने से, गहरी नींद और ऊँट का गोश्त खाने से वज़ू टूट जाता है। कुछ अनबिया के नाम बताए। आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इसहाक़ अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमाज के फ़राइज़ क्या हैं और वो कौन से हैं? नमाज के 7 फ़राइज़ है। पहला नियत, दूसरा क़याम, तीसरा क़िरत, चौथा रुकू, 5वां सजदा, 6वां तशहुद और 7वां तरतीब। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीर। मैं अब नफीसा फलक को दावत देता हूँ कि आप आए। आपका उन्वान हदीस है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को कहते हैं। हदीस नंबर 1, इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमाल का दारो मदार नियतों पर है। हदीस नंबर 2, अत्तुहूरु शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है।
حدیث نمبر 3 مفتاح الجنت الصلاۃ، جنت کی کنجی نماز ہے۔ حدیث نمبر 4 الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا ایک حصہ ہے۔ حدیث نمبر 5 البر حسن الخلق، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے۔ حدیث نمبر 6 لا تغضب، تم غصہ مت کرو۔ حدیث نمبر 7 ان اللہ رفیق یحب الرفق، بے شک اللہ نرم ہے اور نرمی کو پسند کرتا ہے۔ حدیث نمبر 8 افشوا السلام بینکم، آپس میں سلام کو عام کرو۔ حدیث نمبر 9 لا تسبوا اصحابی، میرے صحابی کو گالی مت دو۔ حدیث نمبر 10 کل معروف صدقۃ، ہر اچھا کام صدقہ ہے۔ اب میں ساتھ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ آئے، آپ کا عنوان دعائیں ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کے سامنے کچھ دعائیں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ نظر بد سے بچنے کی دعا، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ اذان کے بعد کی دعا، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة۔ وضو کے بعد کی دعا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ کھانے کے بعد کی دعا، الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة۔ ایمان پر استقامت کی دعا، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ علم زیادتی کے لیے دعا، رب زدنی علما۔ سفر کے لیے دعا، بسم اللہ والحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نمیرہ فردوس کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئے، آپ کا عنوان انبیاء کے نام ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں انبیاء کے نام کہنا چاہ رہی ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر۔ میں اب شفا اور عائشہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں، آپ کا عنوان کوئز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں شفا سے چند سوال پوچھنا چاہتی ہوں۔ پہلا سوال، 5 اچھی عادتیں۔ میں صبح جلدی اٹھتی ہوں اور فجر کی نماز پڑھتی ہوں۔ فجر کی نماز کے بعد قرآن کی تلاوت کرتی ہوں۔ جب گھر سے باہر نکلتے تو دعا پڑھ کر نکلتی ہوں۔ عصر اور مغرب کے درمیان اسرار پڑھ کر نکلتی ہوں۔ دوسرا سوال، اسلامک مہینوں کے نام بتائیے۔ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان۔ تیسرا سوال، جب کوئی چیز پسند آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ ماشاء اللہ کہنا چاہیے۔ اللہ خیر کب کہنا چاہیے؟ جب کوئی احسان کرے تو کہنا چاہیے۔ کسی مصیبت میں کیا پڑھنا چاہیے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا چاہیے۔ میں عائشہ سے سوال کرنے جا رہی ہوں، توحید کا مطلب کیا ہے؟ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا۔ حضرت ابو بکر صدیق کی سیرت سے ہمیں کیا سیکھنا چاہیے؟ سچ بولنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، دوسروں کی مدد کرنا، مشکل وقت میں بھی صبر سے کام لینا۔ شرک کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ دوسروں کی عبادت کرنا شرک ہے۔ حضرت عمر فاروق کا لقب فاروق کیوں پڑا؟ حق اور باطل میں فرق کرنا۔ خلفائے راشدین کتنے ہیں اور کون ہیں؟ خلفائے راشدین 4 ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، اچھے انداز میں کوشچن اینڈ آنسر سیکشن تھا، جزاک اللہ خیر۔ میں اب حوریہ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں، آپ کا عنوان سیرت ابو بکر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سیرت سنانے آئی ہوں۔
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی اور سچے دوست تھے. آپ کا اصل نام عبداللہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر پر جا رہے تھے تو لوگوں نے انکار کیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے پہلے مان گئے, اسی لیے آپ کو صدیق کہا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر رہے تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ کے ساتھ تھے. راستے میں غار سور میں دونوں 3 دن تک چھپ کے گزارے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے تو انہوں نے کہا, لوگوں میں تمہارا حاکم نہیں بلکہ تمہارا خادم ہوں. اگر میرے سے کوئی غلطی ہو جائے تو مجھے سدھار دینا, اگر میں ٹھیک کہوں تو میرا ساتھ دینا. یہی ان کی سچائی اور ایمانداری کا پیغام ہے. قرآن کریم کو جمع کرنے کا عظیم کام بھی انہی کے دور سے شروع ہوا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر. میں اب آمنہ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ سٹیج پر تشریف لائیں اور آپ کا عنوان یہ ہے کہ آخرت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا عنوان ہے آخرت. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت. معزز حاضرین اکرام, آج کے اس تقریر کا عنوان ہے آخرت. آخرت کہتے ہیں مرنے کے بعد والی زندگی کو. جو کوئی اس دنیا میں آئے ہیں مر کے اللہ کے پاس جانا ہے. جیسے کہ اللہ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, چاہے وہ نبی ہو یا ولی ہو, امیر ہو یا غریب ہو, نبی ہو یا ولی ہو, امیر ہو یا غریب ہو, مرد ہو یا عورت ہو, ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ہر ایک کو ایک دن مرنا ہے. مرنے کے بعد قبر میں دفن کیا جائے گا. فرشتے 3 سوال کریں گے. من رب کا, تیرا رب کون ہے؟ من نبیو کا, تیرا نبی کیا ہے؟ ما دینو کا, تیرا دین کیا ہے؟ یہ سوال سننے میں تو بہت آسان ہے, لیکن ان کا جواب صرف وہی دے سکیں گے جو صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اور لیکن جو نافرمانی کرتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, انہیں قبر میں دفن کیا جائے گا اور جہنم میں ڈالا جائے گا. جہنم میں آگ ہوں گے, بڑے بڑے سانپ, زہریلے بچھو, کھانے کے لیے کانٹے, پینے کے لیے خون اور پیپ دیا جائے گا. اس لیے ہم چاہتے ہیں اچھے کام کریں اور صرف اللہ کی عبادت کریں. جنت میں میٹھے میٹھے پھل ہوں گے, دودھ اور شہد کی ندیاں ہوں گے. اس لیے ہم چاہتے ہیں اچھے کام کریں اور صرف اللہ کی عبادت کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں مرنے کے بعد جنت نصیب کر. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اچھے انداز میں تقریر کرتے ہوئے آج مجیع توحید کے آخری پارٹیسپینٹ میں عبدالرؤف کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ سٹیج پر تشریف لائیں. آپ کا عنوان سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم بزرگوں, قابل احترام علماء دین, عزیز ساتھیوں اور پردہ نشین مائیں اور بہنیں, میرا نام عبدالرؤف ہے اور آج کا میرا موضوع ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 میں آیت نمبر 32 میں, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول کی اطاعت کرنی چاہیے. اللہ کے رسول کی اطاعت کرنے کے لیے ہمیں اللہ کے رسول کی سیرت, ان کا رہن سہن سب کا معلوم ہونا ضروری ہے. سب کا معلوم ہونے کے لیے ہمیں سیرت النبی کا معلوم ہونا ضروری ہے. ہمارے نبی کا نام محمد ہے. آپ مکے میں قریش خاندان میں پیدا ہوئے. آپ کے والد کا نام عبداللہ بن عبد المطلب اور والدہ کا نام آمینہ بنت وہب ہے. آپ کو مکے کے لوگ صادق اور امین کہتے تھے. صادق یعنی سچ بولنے والا اور امین یعنی امانت دار. آپ کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملی. اس کے بعد آپ نے توحید کی دعوت دی. وہ عظیم کام کے چلتے آپ کے کئی دشمن بن گئے. آپ پر کنکر مارے جاتے, آپ کے راستے پر کانٹے بچھائے جاتے, آپ یہ سب تکلیفیں سہتے. یہ تکلیفوں کے چلتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو ہجرت کرنے کا حکم دیا تو آپ مکے سے مدینہ گئے.
आखिरकार आपकी मेहनत, आपकी दावत रंग लाई। देखते ही देखते सारा अरब मुसलमान बन गया। ये सब आपके अच्छे अखलाक के चलते हुआ। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है सूरह कलम में सूरा नंबर 68 आयत नंबर 4 में, व इन्नका लअला खुल्क़िन अज़ीम, और ए नबी आपके अखलाक सबसे बुलंद है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा रहम, इंसाफ और सब्र करे और हमें भी करने का हुक्म दिया। जब फ़तेह मक्का का मौका हुआ तो दुश्मन डरने लगे, घबराने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बहुत तकलीफ़ देंगे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माफ़ कर दिया। मैं एक आयत के साथ अपनी तकरीर ख़त्म करता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है सूरह अहज़ाब में सूरह नंबर 33 आयत नंबर 45 में, या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। ए नबी, हमने आपको गवाही देने वाला, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि हमें सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक दे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।